گواہ قرآن بھی ہے قصہ بھی ہے گواہی مثال سیدہ کوئی نہیں ہے مثال سیدہ کوئی نہیں ہے سوائے مرتضیٰ کوئی نہیں ہے مثال سیدہ کوئی نہیں ہے سوائے الفت آلِ پیمبر سوائے الفت آلِ پیمبر جنا کا راستہ کوئی نہیں ہے مثال سیدہ کوئی نہیں ہے علی کے باب میں جو چاہے لکھ دو علی کے باب میں جو چاہے لکھ دو محبت کی سزا کوئی نہیں ہے مثال سیدہ کوئی نہیں ہے در زیرا ہے کیا سب پر آیا ہے در زیرا ہے کیا سب پر آیا ہے اگرچہ بولتا کوئی نہیں ہے مثال سیدہ کوئی نہیں ہے علی کو مانتی ہے ساری دنیا علی کو مانتی ہے ساری دنیا علی کو جانتا کوئی نہیں ہے مثال سیدہ کوئی نہیں ہے ماشاءاللہ کلام پاک میں شبیر جیسا کلام پاک میں شبیر جیسا خدا نے کہہ دیا کوئی نہیں ہے مثال سیدہ کوئی نہیں ہے وسیلے سے اگر انکار ہے تو وسیلے سے اگر انکار ہے تو خدا سے رابطہ کوئی نہیں ہے مثال سیدہ کوئی نہیں ہے میں ذاکر ہوں جناب سیدہ کا میں ذاکر ہوں جناب سیدہ کا مقام اس سے بڑا کوئی نہیں ہے مثال سیدہ کوئی نہیں ہے جناب سیدہ تیرے عدو سے جناب سیدہ تیرے عدو سے ہمارا واسطہ
راستہ کوئی نہیں ہے مثال سیدہ کوئی نہیں ہے کروں مظہر در زہرا پہ سجدے کروں مظہر در زہرا پہ سجدے دعا اس کے سوا کوئی نہیں ہے مثال سیدہ